آج کا سوال سورہ البقرہ آیت نمبر 102 میں کن لوگوں کو کہا گیا کہ آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں، وہ جہنم میں جائیں گے؟ آپشنز ہیں: اے، گناہ کرنے والوں کو، بی، جادو کرنے والوں کو، سی، لوگوں پر ہنسنے والوں کو، ڈی، والدین کی نافرمانی کرنے والوں کو۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: دنیا کی زندگی کی سب سے زیادہ حرص، لالچ رکھنا کن لوگوں میں پائی جاتی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، یہودیوں میں۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔